90 साल की जिल्लत, शिकस्त और खून के आंसू पीने वाली उम्मत के लिए वो सिर्फ एक सिपा सालार नहीं था, वो एक ख्वाब था, एक ऐसा जुनून जो तलवार बनकर तारीख के उफ़क़ पर चमका। उसका नाम था अबुल मुज़फ़्फ़र सलाहुद्दीन यूसुफ अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह। मगर क्या आप जानते हैं, इस अजीम फातिह को उसके करीबी साथियों ने भी कभी हंसते हुए नहीं देखा। एक दिन किसी ने पूछा, ऐ सुल्तान, आपके चेहरे पर कभी मुस्कुराहट क्यों नहीं आती? मुझे डर है कि रोज़े क़यामत अल्लाह मुझसे पूछेगा, बैतुल मुक़द्दस गैरों के कब्ज़े में था और तुम मुस्कुरा रहे थे। ये जुमला सिर्फ एक एहसास नहीं था, ये उनकी ज़िंदगी का मकसद बन गया। यही दर्द, यही इज़्तिराब एक अज़म में ढल गया। जब तक मुसलमानों का क़िबला अव्वल आज़ाद न हो जाए, उनके लिए सुकून, नींद और खुशी सब हराम थे। और आज हम उसी मर्द मुजाहिद की ज़िंदगी में झांकेंगे जिसने सिर्फ तलवार से नहीं, किरदार से भी दिलों को फतह किया। वो सुल्तान जो फतह के बाद भी झुका रहा और जिसकी मीरास आज भी ईमान वालों के दिलों में जिंदा है। ये है सलाहुद्दीन अय्यूबी की कहानी। 1138 ईस्वी का साल था। मौजूदा इराक के एक छोटे से शहर तिकरीत में एक बच्चा पैदा हुआ। नाम रखा गया यूसुफ। यही बच्चा आगे चलकर सलाहुद्दीन अय्यूबी कहलाया। कुर्द नस्ल से ताल्लुक रखने वाला ये खानदान मूसिल के अमीर इमादुद्दीन ज़िंगी के वफादार सिपाहियों में शामिल था। इनका घर फौजी नज़्म ज़ब्त, ईमान और शुजाअत का मरकज़ था। लेकिन हैरत की बात यह है कि यूसुफ का दिल तलवार में नहीं, किताब में लगता था। वो बचपन से ही चाहता था कि एक आलिम दीन बने, ना कि सिपाही। कम उम्री में कुरान हिफ्ज़ किया, फ़िक़्ह शाफ़िई में दिलचस्पी ली और सूफियाना मिजाज का हामिल हो गया। उसके अंदर इल्म और रूहानियत की वो चमक थी जो आगे चलकर उसे महज एक जंगजू नहीं, बल्कि एक मिसाली आदिल फातिह बनाने वाली थी। कहा जाता है कि उनकी वालिदा ने पैदाइश से पहले एक ख्वाब देखा। ख्वाब में एक रोशन तलवार आसमान से उतरकर उनके हाथों में दी गई और एक आवाज़ आई, ये अल्लाह की तलवारों में से एक तलवार है। शायद वो लम्हा उस बच्चे की तकदीर का पहला इशारा था। यूसुफ की शख्सियत को तराशने वाला हाथ एक गैर मामूली हुक्मरान नूरुद्दीन महमूद ज़िंगी का था। नूरुद्दीन, वो नाम जिसे उस ज़माने के लोग अदल, ईमान और जिहाद का पैकर कहते थे। दमिश्क में उसका दरबार इल्म, तरबियत और जिहाद की रूह से भरा हुआ था। सलाहुद्दीन का लड़कपन उन्हीं के ज़ेरे साया गुजरा, जहां सिर्फ तलवार नहीं, नीयत को भी तराशा जाता था। नूरुद्दीन ज़िंगी ने मुसलमानों में मुनज़्ज़म जिहाद की बुनियाद रखी। उन्होंने सुलेबियों के मुकाबले के लिए सिर्फ लश्कर नहीं बनाए, बल्कि एक मकसद दिया, एक जज्बा, और यहाँ तक कि मस्जिद अक्सा में नस्ब करने के लिए एक मिंबर तैयार करवा लिया, इस यकीन के साथ कि एक दिन यरूशलेम वापस मुसलमानों के हाथों में होगा। और फिर वही ख्वाब, वही ईमान सलाहुद्दीन के हाथों हकीकत बनने वाला था। नूरुद्दीन ज़िंगी के ज़ेरे तरबियत वो नौजवान जो अभी मैदान जंग में नया था, अब एक ऐसे सफ़र पर रवाना होने वाला था जिसने तारीख का रुख बदल देना था। सलाहुद्दीन को अपने चचा शीरकुह के साथ एक अस्करी मुहिम पर मिस्र जाना पड़ा, और सच ये है कि वो खुद जाना नहीं चाहते थे। लेकिन किस्मत हमेशा अपने राज खुद अफशा करती है। उस वक्त मिस्र में फातिमी खिलाफत अपने आखिरी दिन गिन रही थी। एक शी इस्माइली हुकूमत जो अंदर से बिखर चुकी थी और बाहर से सलीबी फौजें काहिरा के दरवाजों तक पहुंच रही थी। दुनिया एक नई जंग की दहलीज पर खड़ी थी। फिर अचानक तकदीर का पहिया घूमा। शीरकुह की वफात के बाद फातिमी खलीफा आज़द ने सलाहुद्दीन को मलिकुन नासिर का लक़ब देकर वज़ीर आज़म मुकर्रर कर दिया। और फिर आया वो फैसला कुन लम्हा। 1171 यानी 567 हिजरी, सलाहुद्दीन ने अपने उस्ताद नूरुद्दीन ज़िंगी के हुक्म पर
تقریباً 2 صدیاں پرانی فاطمی خلافت کو ختم کر دیا۔ یہ صرف ایک حکومت کا زوال نہیں تھا، یہ سنی اسلام کے دوبارہ ابھرنے کی بنیاد تھی۔ اب مصر، شام، یمن اور حجاز سب ایک ہی قیادت کے زیر سایہ آنے لگے۔ یوں ایک ایسا مرکز وجود میں آیا جو آنے والے وقت میں بیت المقدس کی آزادی کی کڑی بننے والا تھا۔ مصر کے تخت پر بیٹھنے کے بعد صلاح الدین نے صلیبیوں کے گرد گھیرا تنگ کرنا شروع کر دیا، لیکن جلد ہی ایک تلخ حقیقت ان پر آشکار ہوئی کہ اسلام کی سب سے بڑی کمزوری بیرونی دشمن نہیں، اندرونی انتشار تھا۔ جہاں ایک طرف صلیبی اسلامی شہروں کو روند رہے تھے، وہیں دوسری طرف مسلمان حکمران ایک دوسرے کے خلاف جنگوں میں الجھے ہوئے تھے۔ صلاح الدین نے محسوس کیا کہ ان کی سب سے بڑی جنگ اب تلوار سے نہیں، دلوں کو جوڑنے سے جیتی جا سکتی ہے۔ اسی وقت ان کے ایک عقل مند وزیر قاضی فاضل نے کہا، اے سلطان، اپنے نیزے مسلمان بھائیوں کی طرف نہیں، ان کفار کی طرف موڑو جو ہمارے گھروں کو جلا رہے ہیں۔ یہ نصیحت صلاح الدین کے دل پر نقش ہو گئی۔ انہوں نے اللہ سے عہد کیا کہ اب کبھی کسی مسلمان کے خلاف تلوار نہیں اٹھائیں گے۔ یہ صرف ایمان ہی نہیں بلکہ ایک عظیم سیاسی بصیرت بھی تھی، جس نے پوری امت کو ایک لڑی میں پرو دیا اور بیت المقدس کی آزادی کا راستہ کھول دیا۔ 1187 بیت المقدس اب بھی صلیبیوں کے قبضے میں تھا، مگر تاریخ کے افق پر ایک ایسا طوفان اٹھنے والا تھا جو نہ صرف صلیبی سلطنت کو بہا لے جائے گا بلکہ مسلمانوں کے دلوں میں ایمان کی وہ چنگاری بھڑکائے گا جو صدیوں تک نہ بجھ سکی۔ یہ ایمان، یہ عزم اور یہ سفر اب اپنے عروج کی طرف بڑھنے والا تھا۔ یروشلم کا بادشاہ مر چکا تھا اور صلیبی آپس میں بٹے تھے، مگر ایک ملعون سردار رجنالڈ آف سیڈان کی انتہا پسندی ختم نہ ہوئی۔ سلطان اور رجنالڈ کے درمیان صلح تھی، مگر رجنالڈ نے وہ معاہدہ بار بار توڑا اور مسلمانوں کے قافلوں کو لوٹا۔ ایک دن ایک مقدس حاجی قافلے پر حملہ ہوا۔ جب قافلے کے نہتھے مسافر التجا کرنے لگے، ہم اللہ اور اس کے رسول کے نام پر امان چاہتے ہیں، تو اس ملعون نے شیطانی قہقہا لگایا اور کہا، جاؤ اپنے محمد سے کہو وہ تمہیں بچائیں گے۔ جب یہ خبر عاشق رسول صلاح الدین تک پہنچی تو ان کا ضبط جواب دے گیا۔ غصہ جیسے کھلے ہوئے آگ کا طوفان، انہوں نے ہوا میں تلوار لہرا کر نظر مانی کہ جب اللہ مجھے رجنالڈ پر فتح دے گا تو میں اسے اپنے ہاتھوں سے قتل کروں گا۔ یہ اب صرف ایک جنگ نہ رہی، یہ افائے عہد کا مارکہ بن گیا۔ سلطان نے رجنالڈ کا تعاقب کیا اور شمالی فلسطین کے حتھین کے میدان میں اسے گھیر لیا۔ صف حریف ایسے مقام پر کھڑی تھی جہاں پانی کا کوئی سر چشمہ نہ تھا۔ حتھین کی وہ شام 4 جولائی 1187 عیسوی 26 رمضان المبارک 584 ہجری گھبرا دینے والی حبس اور تیز دھوپ میں آگ اور خون کا قہر لپٹ گیا۔ فریقین کو بھاری جانی نقصانات ہوئے، مگر تاریخ کا فیصلہ ہو چکا تھا۔ تقریباً 30,000 عیسائی سپاہی ہلاک ہوئے اور صلیبی طاقت کی کمر ہمیشہ کے لیے ٹوٹ گئی۔ فتح حتھین کے بعد جنگی قیدی سلطان کے سامنے کھڑے کیے گئے۔ ان میں گائے آف لوسین اور وہی رجنالڈ بھی تھے۔ سلطان نے گائے کو پانی پلایا، ایک رحم دلانہ لواج، مگر جب گائے نے وہ نف گھونٹ رجنالڈ کو پیش کیا، سلطان بجلی کی طرح چمک اٹھے۔ میں نے پانی تمہیں دیا تھا، اسے نہیں، اس کے لیے کوئی معافی نہیں، کوئی پناہ نہیں۔ پھر وہ لمحہ آیا، سلطان نے اپنی تلوار میان سے نکالی اور عہد شکن گستاخ رسول صلی اللہ علیہ وسلم رجنالڈ کا سر اپنے ہاتھ سے قلم کر دیا۔ افعائے عہد مکمل ہو چکا تھا اور پھر چشمے فلک نے ایک حیرت انگیز منظر دیکھا۔ وہ پہاڑ صفا انسان صلاح الدین ایوبی تلوار کے سہارے گھٹنوں کے بل نیم بیٹھا، دھاڑے مار مار کر رو رہا تھا۔ یہ رونا انتقام کی تکمیل کا نہیں تھا، یہ اس فرط جذبات کا مظہر تھا جو حب رسول میں افعائے عہد کی سعادت پانے پر پھوٹ نکلا تھا۔ وہ رونا ایک فاتح کا، ایک عہد کا اور ایک امت کے لیے دی گئی قربانی کا یادگار نشان تھا۔ حتھین کی فتح ایک اشارہ تھی، ایک نشان کہ اب وہ گھڑی قریب ہے جس کے انتظار میں امت نے 9 دہائیاں روتے گزاری تھیں۔
صلاح الدین کے لیے یہ جنگ کا اختتام نہیں بلکہ مشن کی اگلی کڑی تھی۔ چند ہی دنوں میں انہوں نے صلیبیوں کے سب سے طاقتور قلعے اکرا یعنی ایکر پر چڑھائی کی۔ 8 جولائی 1187 کو یہ شہر جو صلیبیوں کا تجارتی اور عسکری دل سمجھا جاتا تھا، اسلامی فوجوں کے قبضے میں آ گیا۔ یہ وہ لمحہ تھا جب صلیبی سلطنت کی بنیادیں ہلنے لگیں اور ہر دشمن جان گیا کہ اب سلطان کا اگلا ہدف وہ مقدس شہر ہے جسے وہ لوگ خدا کا مقبرہ اور مسلمان قبلہ اول کہا کرتے تھے، القدس۔ 15 رجب 583 ہجری یعنی 20 ستمبر 1187 اسلامی لشکر القدس کی فصیلوں کے سامنے جا پہنچا۔ سلطان نے شہر کو گھیر لیا، فضا میں تکبیر کی گونج اور اذانوں کی صدائیں بلند ہوئیں۔ دوسری طرف صلیبی افواج کے دلوں میں خوف نے گھر کر لیا تھا۔ ان کے راہب صلیبیں اٹھا کر دعائیں مانگ رہے تھے، نائٹس اپنے گھوڑوں کے ارد گرد چکر کاٹ رہے تھے اور عورتیں اپنے بچوں کو دیواروں کے پیچھے چھپا رہی تھیں۔ چند دنوں تک جنگ جاری رہی۔ تیروں، پتھروں اور آگ کے گولوں کی بارش نے فضا کو سرخ کر دیا، لیکن مسلمانوں کے حوصلے فولاد سے بھی مضبوط تھے۔ ہر روز سلطان اپنے سپاہیوں سے کہتا کہ یہ جنگ زمین کے لیے نہیں، ایمان کے لیے ہے۔ بالآخر وہ دن آ گیا جس کا وعدہ تاریخ نے صدیوں پہلے لکھ رکھا تھا۔ 4 اکتوبر 1187، 27 رجب المرجب، یعنی وہی مہینہ جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کی سعادت ملی تھی۔ 91 سال بعد القدس کے دروازے مسلمانوں کے لیے کھل گئے۔ صلیبیوں نے شکست تسلیم کر لی۔ ان کے رہنما راہب و نائٹس سلطان کے خیمے میں حاضر ہوئے۔ انہوں نے ہتھیار زمین پر رکھ دیے اور جان کی امان طلب کی۔ جب 1099 میں صلیبیوں نے القدس پر قبضہ کیا تھا تو انہوں نے مسلمانوں کا قتل عام کیا اور ہزاروں کو تہہ تیگ کر دیا تھا۔ لیکن سلطان نے کیا کیا؟ اس نے ایک مثالی فاتح کی حیثیت سے شہر کے تمام شہریوں، راہبوں اور صلیبیوں سے عدل، احسان، رحم اور دریا دلی کا برتاؤ کیا۔ سلطان نے ان سب کو دیکھ کر کہا، ہم وہ امت ہیں جو دشمن پر بھی رحم کرتی ہے۔ میں وہ ظلم نہیں کروں گا جو تم نے ہمارے بچوں، عورتوں اور بوڑھوں پر کیا تھا۔ اور پھر وہی القدس جہاں ایک سلی سے صلیب لہرا رہی تھی، اب وہاں اذان کی صدائیں گونجنے لگیں۔ مسجد اقصی کے دروازے کھلے اور مسلمانوں نے سجدہ شکر ادا کیا۔ یہ صرف ایک شہر کی فتح نہیں تھی، یہ پوری امت کے صبر، ایمان اور قربانیوں کی فتح تھی۔ 91 سال کے انتظار، ذلت اور غلامی کا خاتمہ ہو چکا تھا۔ صلاح الدین ایوبی نے امت کو اس کا کھویا ہوا قبلہ لوٹا دیا تھا۔ القدس کی فتح کے بعد سب سے پہلا اور سب سے مقدس کام مسجد اقصی اور گنبد صخرہ کی تطہیر تھی۔ صلیبیوں نے ان مقدس مقامات کو اپنی غلاظتوں، صلیبوں اور بتوں سے آلودہ کر رکھا تھا۔ وہ جگہ جہاں کبھی نبیوں کے سجدوں کی خوشبو ہوا کرتی تھی، اب وہاں تلواروں اور شراب کی بدبو پھیلی ہوئی تھی۔ سلطان صلاح الدین ایوبی خود مسجد اقصی پہنچے۔ ان کے قدموں کے ساتھ سینکڑوں سپاہی، علماء اور قاضی فاضل بھی موجود تھے۔ جب مسجد کے دروازے کھولے گئے تو آنکھوں سے بے اختیار آنسو بہنے لگے۔ سلطان نے حکم دیا، اللہ کے گھر کو پاک کرو۔ چشم فلک نے وہ منظر دیکھا جب مجاہدین نے آنسو اور خوشبوؤں سے مسجد اقصی کے فرش کو دھویا، دیواروں کو صاف کیا اور گنبد صخرہ کو غسل دیا۔ پانی کے ہر چھینٹے کے ساتھ 90 سال کی غلامی کے داغ مٹتے جا رہے تھے۔ گنبد صخرہ دوبارہ سونے کی طرح چمکنے لگا، وہ چمک جو ایمان کی علامت تھی، وہ روشنی جو امت کے دل میں دوبارہ جاگ اٹھی تھی۔ اور پھر وہ لمحہ آیا جس کا خواب نور الدین زنگی نے دیکھا تھا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے اپنے ہاتھوں سے وہی ممبر مسجد اقصی میں نصب کیا جو نور الدین زنگی نے برسوں پہلے القدس کی فتح کے انتظار میں تیار کروا رکھا تھا۔ ممبر کے ہر نقش میں ایمان کی خوشبو تھی، ہر لکڑی کے ریشے میں نور الدین کا خواب اور صلاح الدین کا عزم سانس لے رہا تھا۔ یہ صرف ایک ممبر نہیں رکھا گیا تھا، یہ اعلان تھا کہ القدس کی آزادی صلاح الدین کا اکیلا کارنامہ نہیں بلکہ وہ جہادی خواب کی تکمیل تھی جو نور الدین زنگی نے سالوں پہلے اپنی آنکھوں میں سجایا تھا۔ یہ فتح دراصل 2 نسلوں کے ایمان، صبر اور اخلاص کا تسلسل تھی، اور اس دن بیت المقدس نے گواہی دی کہ اللہ کی زمین بالآخر اللہ کے بندوں کے ہاتھوں پاک کر دی گئی تھی۔ بیت المقدس کی فتح نے نہ صرف مشرق وسطیٰ کو ہلا کر رکھ دیا بلکہ یورپ میں بھی ایک طوفان کھڑا کر دیا۔ 1189 عیسوی میں تیسری صلیبی جنگ کا آغاز ہوا اور اس کی قیادت کرنے والا تھا انگلینڈ کا مشہور بادشاہ رچرڈ شیر دل، ایک سپہ سالار
जो बहादुरी और अक्ल में अपनी मिसाल आप था। सलेबियों ने मुत्तहिदा अफवाज के साथ मशरिक की तरफ चढ़ाई की और सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने अपनी फौज को अक्का और याफा जैसे अहम कलों पर मजबूती से तैनात किया। रिचर्ड शीरदिल एक ज़हीन, होशियार और बेखौफ जंगजू था, मगर जब उसकी मुलाकात सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी से हुई तो वो जान गया कि ये शख्स महज एक फाते नहीं बल्कि एक हिकमत, सब्र और ईमान का पैकर है। तवील जंगों के बाद दोनों फरीक सख्त थकन और नुकसान का शिकार हो चुके थे। मसाइल और खतरात ने सब पर वाजे कर दिया कि अब सिर्फ अमन ही सबसे बड़ा हथियार है। बिला आखिर सितंबर 1192 यानी 588 हिजरी में सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी और रिचर्ड शीरदिल के दरमियान मुआहदा याफा तय पाया, जिसे बाज मौर्रिखीन सुलहुर रमला भी कहते हैं। इस मुआहदे की दो अहम दफात थीं। अल कुद्स का फैसला, बैतुल मक़दिस इस्लामी कंट्रोल में रहेगा, लेकिन ईसाइयों के लिए ज़ियारत के दरवाजे खुले रहेंगे ताकि मुक़द्दस मकामात पर इबादत का हक महफूज रहे। साहिली पट्टी, सलेबियों को तायर से लेकर याफा तक साहिली इलाकों में क़याम और कंट्रोल की इजाज़त दी गई। ये मुआहदा किसी को मुकम्मल तौर पर खुश न कर सका। कुछ मुअर्रिखीन ने तनकीद की कि सुल्तान ने सलेबियों को बिल्कुल क्यों न निकाला, मगर तारीखी हालात, जंग की थकन और ममलिकत के इस्तेहकाम के पेश नज़र ये फैसला उस वक्त का सबसे मुश्किल मगर ज़रूरी फैसला था। मुआहदे के फौरन बाद रिचर्ड शीरदिल 9 अक्टूबर 1192 को यूरोप वापस रवाना हो गया और यूं एक अजीम दौर ख़त्म हुआ जहां न सिर्फ सलाहुद्दीन अय्यूबी ने सलेबियों को शिकस्त दी बल्कि अक्ल, हिकमत और अदल की मिसाल भी कायम की। मुआहदे के बाद भी सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी दिमश्क वापस लौटे। 1193 ईस्वी फरवरी के महीने में शदीद सर्दी ने उन्हें अपनी लपेट में ले लिया। उन्होंने मर्ज और कमजोरी के बावजूद शुजाअत का दामन नहीं छोड़ा, मगर 3 मार्च 1193 को 55 बरस की उम्र में ये अजीम सिपह सालार इस दुनिया से रुखसत हो गए। उनकी वफात का सदमा पूरी मुस्लिम दुनिया पर एक पहाड़ बनकर टूटा। घरों के दरवाजे बंद कर दिए गए, शहर की सड़कें सुनसान हो गईं और हर चेहरा मातम में डूबा हुआ था। लोग छतों पर जमा होकर दुआ करते, उलेमा और आम शहरी आंसू बहा रहे थे। तारीख के सफ़ात आज भी ये मंजर ज़बानी सुनाते हैं कि एक इंसान, एक सिपह सालार और एक कामिल हाकिम दुनिया से रुखसत हो गया, मगर उसकी अजमत अमर हो गई। उनकी जिंदगी की सबसे बड़ी हकीकत उनकी मौत के बाद सामने आई। एक अजीम सल्तनत का हुक्मरान जिसके ज़ेर असर शाम, मिस्र, इराक और हिजाज थे और जिसके फौजी मैदान जंग में सबसे बड़े सिपह सालार समझे जाते थे। जब उनके ज़ाती मालो मुल्कियत का हिसाब किया गया तो दुनिया हैरान रह गई। उनके पास सिर्फ एक घोड़ा, एक तलवार, एक सिरा और सिर्फ 36 दिरहम यानी 36 दिरहम थे। उनकी ख्वाहिश के बावजूद वो हज भी न कर सके क्योंकि उनके पास हज के लिए रकम नहीं थी। ये थी वो सादगी जो एक बादशाह को फकीर बना देती है, मगर दिल को इतना माला माल कर देती है कि तारीख के सफ़ात हमेशा उसके नाम से रोशन रहते हैं। सलाहुद्दीन अय्यूबी आज भी जिहाद, इस्लामी इत्तेहाद और इखलाकी रवादारी की एक लाजवाल अलामत है। वो पहले मुसलमान हाकिम थे जिनसे यूरोप के ताकतवर ईसाई लरज़ गए और उनकी बहादुरी, फयाजी और हुस्न इखलाक ने दुश्मन के दिल में भी उन्हें एहतराम दिलाया। वो फातिह अल कुद्स थे, एक ऐसा नाम जिसकी गूंज सदियों से गुजरकर आज भी सुनाई देती है। तारीख के हर वर्क पर सलाहुद्दीन अय्यूबी की अजमत और बहादुरी हमेशा याद रखी जाएगी। और इसी के साथ एक इंसान की कहानी खत्म हुई, लेकिन उसकी मिसाल, उसकी रूह और उसकी मीरास हमेशा के लिए जिंदा रह गई।